تسلیم کرنے چاہیے یا پارلیمنٹ کا رخ کرنا چاہیے؟ جو آصف علی زرداری کہتے ہیں کہ ہمیں پارلیمنٹ کی لڑائی پارلیمنٹ میں لڑنی چاہیے، تو کیا آپ تجویز کرتے ہیں اس حوالے سے عمران خان صاحب کو؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ میں تجویز نہیں کرتا ہوں عمران خان. عمران خان کے ماشاء اللہ بڑے اچھے مشیر ہیں، بڑے لوگ ہیں. میں اگر مشورہ دوں گا تو پارٹی اپنی کو دوں گا. اور ایز اے دوست ہی میں، مطلب ہے اب ہمسائے اتنا بھی ہمارے میں نہیں ہے کہ ہمسائے میں کو گولی لگی ہو تو میں پارٹی سے پوچھتا پھروں کہ میں جاؤں یا نہ جاؤں. یہ پیپلز پارٹی کا کلچر نہیں ہے. اچھا سر، یہ بتائیے گا، اگر آپ قانونی رائے دیں، بینگ اے لائر اور سینئر لائر، اگر اس ایف آئی آر کو آپ کورٹ میں چیلنج کرتے ہیں تو آپ سمجھتے ہیں یہ فرسٹ ہیئرنگ پہ کویش ہو جائے گی؟ دوسرا، عمران خان سے آپ نے کہا کہ دوستانہ ماحول میں بات ہوئی، آپ کے پرانے دوست ہیں، آپ نے کیا اخذ کیا کہ عمران خان کا جو یہ بیانیہ ہے، یہ آج جو قائم ہوا ہے اور جو یہ خلا پیدا ہوا ہے اداروں اور ان کے درمیان، کیونکہ وہ پہلے ایک پیج پہ تھے اور سب مل کر اکٹھے کام کرتے ہیں، اس خلا کی بڑی وجہ کیا ہے؟ پہلی تو بات یہ ہے کہ عمران خان کو میں پہلے بھی سمجھتا تھا، پر میں نے آج بھی دیکھا ہے، ایک دلیر شخص ہے، ایک بے خوف اور دلیر شخص ہے. جس طرح وہ بیٹھا باتیں بھی کر رہا ہے، گولی لگی ہوئی ہو اور فائر ہوا ہوا ہو اور پھر آپ ٹارگیٹ بھی ان کو بنا رہے ہیں، ایک پورا بیانیہ بنایا جا رہا ہے اس کے خلاف کہ یہ خدا نہ خواستہ کوئی. نبوت کی اور اس قسم کی باتیں کر رہا ہے جو کہ نہیں کر رہا. جنہوں نے بنایا کہ اس نے کہا ہے یہ جو نوید بشیر ہے، ملزم جو طوطا لے آئے تھے، وہ میں ٹی وی دیکھ رہا تھا جب یہ فائر ہوا اور اس کے بعد ہنگامہ پریشانی ہوئی. اس کو دیکھا عمران خان کو گاڑی میں بیٹھ کے بٹھاتے ہوئے تو تسلی ہوئی. پھر 20 منٹ کے اندر اندر ایک طوطا آ گیا اور پولیس نے پریس کے آگے اس کو پیش کر دیا. اور طوطا طوطا آ گیا اور طوطے نے کہا میں اکیلا ہی ہوں اور کوئی نہیں ہے، اور میں نے چلایا فائر اور اس نے ہمارے دل دکھوائے مسلمانوں کے. جو سوال کرنے والا ہے وہ بڑے سجیسٹ کر رہا ہے اس کو جواب. دوسرا، اس نے اسکرپٹ جو یاد کیا ہوا ہے، یہ ہے کہ عمران خان مر چکا ہوگا، گولی لگی ہوگی. وہ پہلے کہتا ہے میں نے اس کو مار دیا، پھر وہ کہتا ہے نہیں میں نے کوشش کی ہے مارنے. تو یہ جو میں نے تو اسی وقت مجھے میڈیا پہ فون آنے شروع ہو گئے تو میں نے کہا یہ تو ایک طوطا بولتا ہے، جس سے ساری قوم نے سمجھایا کہ 20 منٹ میں کوئی ملزم کو پڑھا کے پولیس میڈیا کے آگے نہیں پیش کر سکتی. پولیس گھبراتی ہے، پتہ نہیں ہے کیا کہہ دے. تو یہ تو بڑا پکا طوطا. تو ایف آئی آر کویش ہو جائے گی پہلی ہیئرنگ. اب دیکھیں، ایف آئی آر کی تو پرابلم یہ ہے کہ ایف آئی آر اب اس کیس میں ہے ہی نہیں. اب ایف آئی آر کے بغیر نہ پوسٹ مارٹم ہو سکتا ہے، نہ میڈیکل ایگزامینیشن ہو سکتا ہے. پوسٹ مارٹم مرزم کا، میڈیکل ایگزامینیشن خان کا اور دیگران کا جن کو چوٹیں لگی ہیں، اور نہ کوئی تفتیش ہو سکتی ہے. یہ پنجاب گورنمنٹ میں اور پولیس نے مل کے بہت انہوں نے کوتاہیاں کی ہیں اور بہت اس کیس کو بگاڑ دیا ہے.